أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب كذاب آل فرعون كذاب قاف تو کی طرح کی مانند مثل اس جیسے یہ تو کافی تشبیہ ہے شروع میں آتے ہیں ہم نے بار بار پڑھا ہے دبا یا دبو دواب کا کلمہ ہم نے پہلے پڑھا تھا وہ ہر جاندار کے لیے ہوتا ہے اور داب کہتے ہیں عادت کو بھی کداب آل فرعون آل فرعون کی عادات کی طرح کداب آل فرعون والذین من قبلہم وہ کہ معنی اور الذین وہ تمام لوگ من قبلہم جو ان سے پہلے تھے آل فرعون کی عادت کی طرح اور وہ لوگ جو ان سے پہلے تھے کذبو کذبو جھٹلایا کذبا یکذبو تکذیباً انہوں نے تکذیب کی انہوں نے جھٹلایا وہ الف تو جمع کی علامت ہے کذب کا کلمہ تو اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں بی آیاتینا بے کے متعلق آیات آیت کی جمع ہے نہ ہماری ہماری آیات کے متعلق انہوں نے تکذیب کی فأخذهم اللہ فپس آخذہ تو پکڑ لیا ہم ان سب کو اللہ اللہ نے بذنوبہم بے کے بدلے بے ذنوبہم ذنب کی جمع ہے ذنوب ذنب کہتے ہیں گناہ ذنوبہم پہلا نکرہ دوسرا معرفہ آ گیا تو کاکے کی کا ترجمہ کریں گے نا ذنوبہم ان کے ذنوب ان کے گناہوں کے بے سبب ان کے گناہوں کے سبب اللہ تعالیٰ انہیں پکڑ لیں گے واللہ اور اللہ تعالیٰ ہیں شدید العقاب شدید زبردست عقاب انجام کرنے والے جن لوگوں نے کفر کا رویہ اختیار کیا انہیں اللہ کے مقابلے میں نہ ان کا مال کچھ کام دے گا نہ اولاد وہ دوزخ کا ایندھن بن کر رہیں گے اور ان کا انجام ویسا ہی ہوگا جیسا فرعون کے ساتھیوں اور ان سے پہلے کے نافرمانوں کا ہو چکا ہے ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے عربی و مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر الف لام